ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. حضرت سعید ابن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ سیڈ دیٹ ہی ہرڈ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سیئنگ On the day of Uhud, the Prophet sallallahu ta'ala wasallam said to me, My parents be sacrificed upon you. Bukhari. Can you please explain this hadith sharif? Repeat, kya? On the day of Uhud, the Prophet sallallahu ta'ala wasallam said to me, My parents be sacrificed upon you. Can you please? حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے سرکار نے فرمایا احد میں, اور وہ بڑے تیر انداز تھے, فرمایا ارم فدا کا ابی و امی, اے سعد تم اللہ کی راہ میں تیر چلاؤ, اور کہتے ہیں کہ میں سب سے پہلا شخص ہوں جس نے اللہ کی راہ میں جائے اس دن جائے تیر چلایا, اور سرکار نے مجھ پر بایا کہ میرے ماں باپ تمہارے پر قربان, اور اس پر یہ فخر کرتے تھے کہ جو ہے میں ہی سب سے پہلا وہ آدمی ہوں کہ جس کو سرکار نے اس کرامت سے نوازا.